अस्सलाम वालेकुम जी। शफीक अवान, खालिद क़यूम और आसिम नसीर के साथ मैं हूँ इसार राना और प्रोग्राम खबर की खबर में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। हस्ब मामूल हमारी दुआ है कि ये दिन आपके लिए खैर बरकत का बाइस बने और प्यारे मुल्क पाकिस्तान के लिए ढेरों अच्छी खबरें लेके आए। अखबारात ने अहम खबरों को किस तरह डिस्प्ले दिया, एक नज़र डालते हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की तुर्क सदर तैयब उर्दवान से मुलाकात, तिजारत और सरमायाकारी समेत 7 मुआहिदों पर दस्तखत। दोनों ममालिक का मसला कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के जरिए हल करने पर जोर और मुल्क की सियासी सूरत हाल पर कौमी क़यादत के बयानात को आज के तमाम कौमी अखबारात ने फ्रंट पेजेस पे शाया किया है। रोजनामा नवाई वक्त की सुर्खी है, मसला कश्मीर का हल करारदादें, उर्दुगान, शुक्रिया हम कुदरती पार्टनर्स, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, तिजारती ताउन के मुआहिदे, याददाश्तों पर दस्तखत। रोजनामा जंग ने इसी खबर के लिए इन अल्फाज का चुनाव किया, शहबाज उर्दवान मुलाकात, तुर्की से 7 मुआहिदे, तिजारत, सरमायाकारी, दिफा समेत कई शोबों में ताउन पर इत्तफाक। रोजनामा एक्सप्रेस की सुर्खी भी वज़ीर-ए-आज़म के दौरे तुर्की से मुतालिक है। पाकिस्तान तुर्की में ताउन के 7 समझौते, कश्मीर पर पाकिस्तान की भरपूर हिमायत करते हैं उर्दवान। रोजनामा दुनिया ने सियासी सूरत हाल पर बयानात को सुर्खी के तौर पर लिया। सही फैसले ना किए तो मुल्क के 3 टुकड़े, इमरान खान, ये नापाक बयान, गली गली एहतजाज करेंगे, आसिफ अली जरदारी। रोजनामा खबरें ने वजीर खारजा के बयान को हाईलाइट किया, हम गन पॉइंट या किसी के दबाव पर कानून साजी नहीं करना चाहते, बिलावल भुट्टो। रोजनामा पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट के तहरीरी फैसले को अहमियत दी, पुरअमन एहतजाज आईनी हक मगर रियासत की इजाजत जरूरी। सुप्रीम कोर्ट, इमरान खान को तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया जाए, जस्टिस यहिया अफरीदी का इख्तिलाफी नोट। रोजनामा नई बात की सुर्खी के अल्फाज है, पंजाब काबीना, अवामी सहूलत पैकेज की मंजूरी, अवाम को रिलीफ देना और उम्मीद की किरण बनना हमारा अव्वलीन मकसद, वजीर आला पंजाब हमजा शहबाज। इंग्लिश अखबार एक्सप्रेस ट्रिब्यून की लीड स्टोरी है, उर्दुगान अश्योर्स पीएम ऑफ इन्वेस्टमेंट बूस्ट। द न्यूज की टॉप स्टोरी है, शहबाज उर्दुगान प्लेज टू अपग्रेड बायलैटरल टाइज। डॉन अखबार की मेन स्टोरी है, पाकिस्तान टर्की टू शोर अप स्ट्रेटेजिक इकोनॉमिक टाइज। डेली टाइम्स की हेडलाइन स्टोरी है, पाकिस्तान टर्की वो टू अपग्रेड टाइज। इसी खबर को द नेशन ने भी फ्रंट पेज पे कवरेज दी। पीएम शहबाज, प्रेसिडेंट उर्दुगान वो टू इंजेक्ट ग्रेटर सब्सटेंस टू स्ट्रेटेजिक टाइज। और अब एक नज़र डालते हैं जी रनडाउन पे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की तुर्क सदर से मुलाकात, कश्मीर पर भरपूर हिमायत का ऐलान, ताउन के 7 मुआहिदों पर दस्तखत। सही फैसले ना किए तो मुल्क के 3 टुकड़े, इमरान खान, आप मोदी की जबान बोल रहे हैं, आसिफ अली जरदारी। पीटीआई की कौमी असेंबली में वापसी इंतखाबात के ऐलान से मशरूत। पीटीआई लॉन्ग मार्च रियासत की मंजूरी से मशरूत, जस्टिस यहिया अफरीदी का इख्तलाफी नोट, इमरान खान को तौहीन अदालत का नोटिस दिया जाए। पाकिस्तान के साथ 2019 का कर्ज प्रोग्राम जल्द बहाल हो जाएगा, IMF। और आज के प्रोग्राम में दी न्यूज़ में कामला हयात साहिबा का कालम पाकिस्तान एंड द फ्यूचर शामिल है, जबकि आज हम रोज़नामा पाकिस्तान का इदारिया मुफाहमत का रास्ता अपनाएं पे बात करेंगे। और ट्विटर पर टॉप ट्रेंड है, पीएम शहबाज शरीफ इन तुर्की। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? ठीक है शफीक साहब, आज आप कुछ स्लो से लग रहे हैं, कोई थोड़ा फ्रेश नहीं फील हो रही? एक तो मैं देर से सोया और फिर सुबह जल्दी उठ गया। अच्छा, इसलिए थोड़ा सा आप स्लो है। खैर साहब, आप तो आपकी तो टाइमिंग परफेक्ट है मेरा ख्याल है। अब मैं तो जल्द सो जाता हूँ, जल्द सो जाते हैं, जल्द उठता हूँ। ऐसे आसिम साफी का जल्द सोना कुछ अजीब सा नहीं लगता कोई, और जल्द उठ जाना? हम तो लेट ही सोते हैं, जल्दी उठते हैं। हाँ, लेट सोते हो जल्दी उठते हैं। तो शफीक अवान का कोई मैंने देखा कोई टाइम शेड्यूल नहीं है, कभी ये 3 बजे भी फोन कर रहा होता है, कभी कह रहा है। ये हमारे जो खुश वजन होने की वजह भी यही है कि जो नींद का जो है ना, हाँ, आपका सर्कल पूरा नहीं हो रहा। देखते हैं ये एक वजह सुबह, खाने की भी रूटीन। सुबह आप यहाँ भी देखते हैं कि मैं अक्सर, शफीक भी बाद औक़ात जल्दी आ जाता है, लेकिन मैं अक्सर जल्दी आता हूँ। हाँ, मैंने देखा है, और टाइमिंग की आपकी परफेक्शन है, जरूरी है ना वो जो है। आप नींद की वजह से ये कह रहे हैं कि खुश वजन है आप, हालांकि मुझे दोस्त ये बताते हैं कि आप खुश खुराक ज्यादा हैं। नहीं, खुश खुराक तो होना ही पड़ता है, तो जब आपकी नींद पूरी नहीं होगी तो फिर कुछ खुराक ही करेंगे, खुश खुराक करेंगे। अच्छा सर, कल वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब तुर्की में हैं और उनकी सदर उर्दुगान साहब से भी मुलाकात हुई, और वहाँ पे जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, एक तो
मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कश्मीर के हवाले से एक दफ़ा फिर तुर्की ने अपने मौक़िफ़ का अदा किया और उन्होंने कहा कि जी हम भरपूर हिमायत करते हैं पाकिस्तान की, और इसके अलावा मुख्तलिफ मुआहदों पर भी दस्तखत हुए जिनमें बड़े इम्पोर्टेंट जो हैं वो तिजारत भी है और जो वॉल्यूम है वो $5 अरब तक बढ़ाने के ऊपर भी इत्तफाक हुआ है। ठीक है सर, बिल्कुल। अपना ये तुर्की हमारा ब्रदर मुल्क है, और जब पिछले अपना दौर था मुस्लिम लीग नून का, शहबाज शरीफ साहब सीएम पंजाब थे, उस दौर में भी तुर्की की बहुत सी अपनी कंपनियां देखी जिन्होंने इन्वेस्टमेंट की, और वो इन्वेस्टमेंट वर्थ थी, उसका पाकिस्तान को भी फ़ायदा है, उनको भी फ़ायदा है। देखें, जब आप किसी गैर मुल्की कंपनी को आप कहते हैं ना वो आके इन्वेस्ट करे, तो वो उसका दोहरा फ़ायदा होता है। एक तो उनकी इन्वेस्टमेंट, दूसरा उनसे तल्लुकात, और फिर ये है कि वो क्वालिटी चीज़ उसमें आती है। अब इनको साथ जो मफाहमत की यादाश्तों पर दस्तखत किए हैं, इसका तो ज़ाहिर है नीचे कभी अपना कमेटियाँ बनेंगी, उस पर सारी चीज़ें आएंगी जो जो इन्वेस्टमेंट होनी है। और इसमें सबसे खूबसूरत बात जो है ना, वो उन्होंने एड नहीं मांगी, ट्रेड। ट्रेड की तरफ जा रहे हैं, और ट्रेड और इन्वेस्टमेंट। तुर्क सदर ने अपनी स्पीच में कहा कि मैं तुर्की कंपनियां जो हैं उनको इंश्योर कराया कि वो इन्वेस्टमेंट करेंगी। असल चीज़ है कि आप बजाय एड लेने के या कर्ज लेने के आप इन्वेस्टमेंट पे आएँ और फिर अपना ट्रेड पे आएँ, इससे दोनों मुल्कों का फ़ायदा होता है। और फिर सबसे बड़ी बात जो आपने की है कि कश्मीर पर उन्होंने फिर एक बार फिर पाकिस्तान की हिमायत का ऐलान किया और कहा कि कश्मीर पर जो कुछ हो रहा है उसको उन्होंने कंडम किया और कहा कि कश्मीर का मसला हल होना चाहिए। और पाकिस्तान का डे वन से यही है कि कश्मीर का मसला हल हो जाए तो यहाँ पे पीस हो जाए, और यहाँ पे फिर हमें इधर उधर देखने की ज़रूरत नहीं, हम जो अपना बजट है वो अपने इस तरफ लगाएंगे। तो ये बड़ी, ये शुरू डे वन से हिमायत करता रहा। ये बड़ी खुशाइन बात है कि प्राइम मिनिस्टर के दौरे में उन्होंने खुद जिक्र किया। अब तुर्क कंपनियाँ आएंगी। अच्छा, फिर कल देखें ना, होता यह है कि जब प्राइम मिनिस्टर किसी मुल्क का किसी मुल्क दूसरे मुल्क में जाता है तो वो कुछ उम्मीदें, कुछ यकीन दहाइयाँ लेके जाता है। लेकिन पिछले हुकूमत में जो कुछ तुर्क कंपनी के साथ हुआ, मैं सुन रहा था कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब को ट्रेडर से माजत करनी पड़ी कि जो कुछ आपके साथ पिछले दौर में हुआ हम उनसे माजत करते हैं, आप आएँ इन्वेस्टमेंट करने के। इन्वेस्टमेंट करने के वो मुस्लिम लीग नून के लिए नहीं आए थे, या पीपल्स पार्टी के लिए नहीं आए थे, या PTI के लिए नहीं आए थे, वो पाकिस्तान के लिए आए थे। तो जब हुकूमत में है तो आपको पाकिस्तानी बनकर सोचना चाहिए कि जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, आ रहे हैं, अपना पैसा यहाँ लगा रहे हैं, वो हमारे मुल्क की इकॉनमी को बेहतर करते हैं। और मेरे हुकूमतों को हम बार बार कह चुके हैं कि मिसाक मीशत पर साइन कर दें, कम अगर बाकी अपने जो मैं तो जो सियासी और फरोई इख्तलाफात हैं, सियासी फरोई वो आपस में तय करते रहें, लेकिन जहाँ मुल्क का मसला हो, इकॉनमी का मसला हो, और मुल्क की अपना खारजा पॉलिसी का मसला हो, मुल्क की सिक्योरिटी का मसला हो, तो वहाँ पर आप ना सारी सियासत भूल के एक जा हो जाए। लेकिन अफसोस के ये हो नहीं पा रहा। एक रिपोर्ट देखते हैं जी तुर्की के दौरे के हवाले से, उसके बाद फिर आगे बात करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने तुर्क सदर से मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के अज़्म का इज़हार किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि तुर्की और पाकिस्तान कुदरती शराकतदार हैं। दोनों ममालिक के दरमियान मजहबी, सकाफती और तारीख़ी ताल्लुकात हैं। मुख्तलिफ शोबों में दो तरफा ताउन को बुलंदियों पर ले जाएंगे। The relationship between Pakistan and Turkey is embedded in common cultural, religious and spiritual heritage, transcending boundaries of time, geography and politics. Pakistan and Turkey are natural partners. Many of our challenges are the same as our opportunities. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तानी अवाम कश्मीर तनाज़े पर तुर्की की हिमायत का खैर मकदम करती है। पाकिस्तान हक़ खुद इरादियत के हसूल तक कश्मीरियों की हिमायत जारी रखेगा। The people of Pakistan deeply appreciate Your Excellency's steadfast support on the Jammu and Kashmir dispute. Turkey's unflinching support provides great strength to the valiant Kashmiri people who have been subjected to the worst kinds of human rights violation for over 7 decades. तुर्क सदर तैयब उर्दगान ने कहा कि अवाम की खुशहाली के लिए इक्तिसादी ताउन तरजीह है। आलमी फोरम्स पर पाकिस्तान की भरपूर हिमायत पर शुक्रगुजार हैं। पुरअमन और खुशहाल अफगानिस्तान खित्ते के मुफाद में है। उन्होंने कहा कि इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर अफगान अवाम को भरपूर इमदाद फराहम की गई।
आसिम, कल जो मुख्तलिफ मुआहदे हुए उसमें एक जो था वो तवानाई के हवाले से भी था, तो आपकी मैं माजरत चाहता हूँ, जमील अहमद खान साहब ने हमें ज्वाइन किया, साबिक सफ़ीर हैं, मैं ज़रा उनसे 2 मिनट बात कर लूँ फिर मैं आपकी तरफ आता हूँ। जमील साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर कैसा देखते हैं आप तुर्की के विजिट को? बहुत पाकिस्तान को ज़रूरत है इस वक्त कुछ दोस्तों की जो उनके साथ खड़े हों। जी ये तो फिर जियो पॉलिटिकल मंजरनामा जो इस वक्त दुनिया में चल रहा है और जो इस दोनों ममालिक ये दुनिया इस्लाम के सबसे कलीदी ममालिक हैं, सबसे ताकतवर ममालिक हैं अपने कुव्वत के लिहाज से, अपनी सलाहियत के लिहाज से, तो वहाँ अगर कंधे से कंधा मिला के अगर तुर्की हमारे साथ पाकिस्तान के साथ जिस तरह हमेशा खड़ा रहा है और इस विजिट के बाद मजीद उसमें ताकत आ जाएगी, तो उस लिहाज से यकीनन इसमें कोई शक नहीं कि वो मजबूती आएगी और जो हमारे मकासद हैं उन मकासद में हमें आसानी होगी उस मकासद को हासिल करने की तरफ जाने में। और यही वजह है कि जियो इकोनॉमिक की भी इसमें बेनिफिट्स हैं और जियो पॉलिटिक्स की भी बेनिफिट हैं। अच्छा सर, ये बताइएगा कि एक बार फिर तुर्की ने इस अज़म का अदा किया कि वो कश्मीर के हवाले से जो अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें हैं उसके मुताबिक ही मसला कश्मीर हल होना चाहिए, उसने पाकिस्तान के साथ खड़ा हुआ है। तो इन हालात में जब कश्मीर के हवाले से मुस्लिम उम्मा थोड़ा सा तो सरदमहरी का मुजाहरा कर रही है, तुर्की का इस तरह आगे आना एक अच्छा इकदाम और एक जिसे कहना चाहिए अच्छा साइन है। जिस तरह कि मैंने जिक्र किया, तुर्की इस्लामिक ममालिक में सबसे ज्यादा मुस्लिम मफाद के लिए फाइट करता है और आपकी इसमें मिसाल यूं है कि जनरल असेंबली 2020 में अगर तकरीर उठा के देखें तैयब एर्दोगान साहब की, तो उसमें जिस अंदाज में कश्मीर का उन्होंने जिक्र किया है और कश्मीर की यही बात की है जो आज आप जिसका तस्करा कर रहे हैं और जो भी उन्होंने किया, तो वो उस लिहाज से देखा जाए तो कश्मीर जिसमें कि OIC सिर्फ अपने वर्किंग ग्रुप के हवाले से 3 मेंबर के कुछ बयानात देती रही है, उससे हटकर ना OIC ने अपने आर्टिकल 9 चार्टर के आर्टिकल 9 के तहत कोई उसमें कदम उठाया, ना चार्टर के आर्टिकल 10 के तहत। ठीक जमील साहब, आखिरी सवाल कि 2 तरफा तो जो तिजारत है उसका वॉल्यूम $5 अरब तक लाने की तजवीज़ भी है, तो अगर पाकिस्तान जो अपने इर्द गिर्द के ममालिक और खुसूसी तौर पर मुस्लिम ममालिक है उनसे अपनी तजारत का वॉल्यूम बढ़ा दे, तो ये जो जिस क्राइसिस से गुजर रहे हैं ये हल हो सकता है? जी इस पे जरा आउट ऑफ द बॉक्स सोचने की जरूरत है। जब मैं सफीर था UAE में तो मुझे वहाँ के हाकिम और वहाँ के हुक्मरान कहते थे कि एम्बेसडर वी हैव सैंड एंड वी आर सेंडिंग इट, पीपल आर बाइंग इट फ्रॉम ऑल ओवर द वर्ल्ड, you have gold but people go there and come back because there are so many layers and there are so many hurdles. So I think the Prime Minister ने अभी जो बात की है वहाँ की मैं 1 विंडो सिस्टम करूंगा, वीजा आसान करूंगा, जो आपकी दुश्वारियां हैं उसको खत्म करूंगा, वो पूरी दुनिया के लिए मैसेज है। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया जमील साहब, बहुत शुक्रिया। आसिम, जो मैंने आपसे बात करनी थी कि तवानाई के मंसूबों पे भी मुआहदे हुए हैं, तो एक अच्छा, क्योंकि हम एक क्राइसिस से गुजर रहे हैं, तो जो हमारे करीबी ममालिक हैं वो हमें हेल्प आउट कर सकते हैं इस हवाले से। बिल्कुल बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा और मेरा कहना जमील साहब ने बड़ी अच्छी बातें की। असल में तो देखें प्राइम मिनिस्टर का जो ये बायलैटरल हम दोनों के जो ममालिक के ताल्लुकात हैं उसमें एक मज़ीद बेहतरी आएगी और ये जो विज़िट है ये एक कॉन्टीन्यूटी है। मैं पहले भी हम जिस तरह बात करें, जो आपसे पहले भी जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी उसमें भी उन्होंने बड़ा फोकस किया था कि इस्लामिक इकनॉमिक हम ये कह सकते हैं कि पावर है तो टर्की और उसके साथ पाकिस्तान एटॉमिक पावर है, तो ये दोनों का मिलकर काम करना। और दोनों का मैं कल भी बात कर रहा था कि हम कलमे की लड़ी में पुरोए हुए हैं, हम भाइयों की तरह दोनों ममालिक हैं, लेकिन मौशी मामलात में काफ़ी पीछे रह गए। लेकिन उम्मीद यही है कि जब मिलकर काम करेंगे तो उसमें बेहतरी आएगी। प्राइम मिनिस्टर साहब ने कल जिस तरह की अपनी स्पीच भी थी और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उन्होंने की, मिस्टर का जो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी थी, उसमें लग ही रहा है कि आने वाले दिनों में आप देखिएगा कि जो एक टास्क फोर्स बनाई गई है जो कि तुर्की और पाकिस्तान के दरमियान जो आज मफाहमती 7 याददाश्तों पर दस्तखत हुए, एक तो उसकी इम्प्लीमेंटेशन और उन्हें किस तरह मुआहिदों की शक्ल में लेके आना है उसके लिए बड़ी अहमियत की हामिल है और वो टास्क फोर्स का बड़ा अहम किरदार होगा। फिर इसके अंदर जो इकनॉमिक डिवीजन को सरदार याद सादेक उसे लीड कर रहे हैं वो मिलके काम कर रही है उनके फिनांस डिपार्टमेंट के साथ टर्की के,
وہ آپ کو آنے والا جو جتنے بھی آپ کے پروجیکٹس ہیں اس کے لیے بڑا ایک سنگ میل کی حیثیت رکھے گا اور اس کی بڑی اہمیت ہوگی. تو یہ آگے چل کے لگ یہی رہا ہے کہ اگر یہ معاملہ چلتے ہیں ویزا پالیسی کے اندر آپ کو فلیکسیبل ہوگا کہ آپ کو ٹرکی کے تو مل ہی رہے ہیں. ٹرکی نے تھوڑی سی اب ویزا پالیسی سخت کی تھی, شاید اس میں پاکستان کے جو پاکستانی ہمارے سرمایہ کار ہیں وہ بھی انٹرسٹ شو کر رہے ہیں, تو انہیں بھی اس میں موقع ملے گا, جو وہاں سے ادھر آ رہے ہیں انہیں بھی موقع ملے گا. تو میرا خیال ہے یہ آگے چل کر رجب طیب اردوان کے دورہ پاکستان پر جا کے جو ہے نا یہ معاملات کافی زیادہ وسیع تر آگے ہو جائیں گے. بالکل. خالد صاحب, کل وزیر اعظم نے وہاں پہ جو بات کی کہ جو سابق حکومت نے, اس نے جو پچھلی حکومت کے منصوبے تھے انہیں سیاسی نفرت کی وجہ سے تباہ کیا, تو کیا یہ ایک جو چیز ہے کہ منصوبے اور معاملات اور حکومتوں کے حکومت سے تعلقات, یہ تو پاکستان کی امانت ہوتے ہیں, یہ کسی فرد واحد کی تو امانت نہیں ہوتے. دیکھیے رانا صاحب, جو پچھلا نون لیگ کا دور حکومت تھا اس میں چین کے بعد سب سے زیادہ جو سرمایہ کاری پاکستان آئی اب وہ ترکی سے آئی, اور ترکی کی کمپنیوں نے, سرمایہ کاروں نے پاکستان کے اندر خصوصاً پنجاب میں بھی ہم نے دیکھا کہ جہاں میونسپل سروسز جو ہیں ان میں ایک بڑا جو ہے ان کی طرف سے ایک بڑی انویسٹمنٹ آئی, اور اس کے ساتھ جو ہے انرجی سیکٹر کے اندر اور جو انفراسٹرکچر کا شعبہ ہے اس میں جو ترک تعمیراتی جو کمپنیاں تھیں, کنسٹرکشن کمپنیاں تھیں, ان کی بھی ایک بڑی یہاں پاکستان میں جو ہے وہ انویسٹمنٹ ہوئی. تو اب ایک بار پھر وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے جو ترک سرمایہ کار ہیں ان کو پاکستان کے اندر جو ہے ان شعبہ جات میں نئی سرمایہ کاری کی جو ہے وہ دعوت دی ہے. اور کیونکہ اس میں پہلے بھی میں آپ کو بتاؤں کہ انرجی سیکٹر کے اندر بھی بڑا پوٹینشل ہے انویسٹمنٹ کا چینی اپنا ترک سرمایہ کاروں کے لیے, اور ماضی میں بھی 2012 میں جب شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب تھے تو اس وقت بھی جو ہے پنجاب کے اندر بھی اور سندھ میں بھی جو رینیویبل جس کو انرجی ہم کہتے ہیں, جس میں ونڈ انرجی ہے, سولر انرجی ہے, اس میں بھی جو ہے وہ ترک کمپنیوں کی طرف سے شفیق صاحب بڑی سرمایہ کاری ہوئی, اور ہمیں یقین ہے کہ وزیر اعظم کے اس دورے کے مثبت اثرات جو ہیں وہ سامنے آئیں گے اور نئی سرمایہ کاری جو ہے وہ ترکی سے پاکستان آئے گی. ٹھیک ہے. کل رات گئے اچانک جو الیکٹرانک میڈیا ہے اس میں ایک بھوچال آیا ہے, جیسے کہتے ہیں زلزلے کسی کیفیت آئی, اور وہ آئی سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ایک انٹرویو پہ, اور اس میں انہوں نے جو باتیں کی انہوں نے کہا کہ جی اگر اسٹیبلشمنٹ نے درست فیصلے نہ کیے تو خاکم بدن فوج تباہ ہو سکتی ہے, پاکستان کے 3 ٹکڑے ہو سکتے ہیں, ہمارا ایٹمی پروگرام جو ہے ہم اسے ان اثاثوں سے ہاتھ دھونا پڑ جائے گا. تو کیا ہو رہا ہے شفیق صاحب, یہ کیوں اس طرح کے بیانات عمران خان صاحب, کہاں آپ کیا سمجھ رہے ہیں, یہ سب کیا ہے؟ دیکھیں میرے خیال میں نا خان صاحب کی فرسٹریشن وہ ہائٹ پہ پہنچ گئی ہے. اب وہ اگر ان کی حکومت ختم کی گئی, ایک جمہوری پروسیس وہ عدم اعتماد سے وہ ختم ہوئی, اب اگر ان کو چاہیے کہ اپنی باری کا انتظار کریں, جب بھی الیکشن ہو اپنی پرفارمنس اس میں دیں. یہ بیان دے کے انہوں نے اپنے پاؤں پہ کلاڑا خود مار لیا, اپنی قبر خود کھود لی انہوں نے, کیونکہ عوام جو ہیں وہ سیاسی مخالفت برداشت کر سکتے ہیں, سب کچھ کر سکتے ہیں, لیکن جو آپ کے ملک فوج اور آئین کے خلاف بات ہے وہ برداشت نہیں کرتے. اب خان صاحب کا مسئلہ یہ کوئی ایڈوائزر بھی نہیں, کسی کو سنتے بھی نہیں ہیں. اب یہ میں نے یہ دیکھے بیان تو میں خود شوق ہو گیا, یہ کہ خان صاحب کہہ رہے ہیں جو پاکستان کی اور حمایت کرتے تھے کہ پاکستان سے انہیں کتنی محبت ہے اور فوج, یہ اب ان کا اندر باہر آ گیا ہے. میرے خیال میں اب جو پی ٹی آئی کی جو اپنا لیڈرشپ ہے انہیں بھی دوسری سوچنا چاہیے کہ خان صاحب کس طرف جا رہے ہیں, اور وہ کوئی مثبت فیصلہ لیں. اور خان صاحب کو کچھ وہ کسی کی سنتے تو ہے نا, اگر وہ خود ایکسٹمپور بولیں گے تو اسی طرح کے بیانات آئیں گے. اب انہوں نے ایسے آگے جا کے انٹرویو میں الفاظ کہیں کہ ہم ریپیٹ نہیں کر سکتے اسٹیٹ ٹی وی پہ, تو لیکن یہ اس کا سب نے نوٹس لیا. زرداری صاحب نے کہا یہ تو مودی کی زبان ہے, بالکل یہ وہی ہمارے دشمنوں کی زبان ہے, اور جو مودی پاکستان کے بارے میں کہتا تھا خان صاحب وہی کہہ رہے ہیں. اب دیکھیں یہ اگر اپنے ملک کے اگر ہمیں حکومت ہماری ختم ہوئی اور اس کو غصے میں اپنے ملک کو اسٹیک پہ لگائیں گے, اپنی فوج کو اسٹیک پہ لگائیں گے, خدا نخواستہ کہ 3 ٹکڑے ہوں گے تو خان صاحب حکومت پھر آ جائے گی. اگر آپ محنت کریں اگلے الیکشن میں حصہ لیں, یہ تو فیصلہ نہ میں نے کرنا ہے نہ آپ نے, یہ ووٹروں نے فیصلہ کرنا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس کی خاطر اگر آپ کو نکالا تو آپ پورے ملک کو اسٹیک پہ لگا رہے ہیں, فوج کو. میرے خیال ہے خان صاحب کو فرسٹریشن سے بڑھ کے کچھ اور مسئلہ ہے, ان کو اپنا نفسیاتی چیک اپ کرانا چاہیے.
اور جو हमारे उनके दूसरे साथी हैं उनको भी सोचना चाहिए कि ये वो किस तरह मुल्क को लेके जा रहे हैं, और इस पे वो बल्कि बाकी सियासतदानों के बयान आए, कुछ पीटीआई के अंदर से आवाज़ें आनी चाहिए थी, खान साहब ये क्या कर रहे हैं। लेकिन हम ना बस हमारा रवैया है कि हम लीडर पे ईमान ले आते हैं कि लीडर को हम समझ देते हैं कि वही हमारा सब कुछ है, जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए। रैशनल बात होनी चाहिए। जहाँ आप मुल्क और आइन के खिलाफ और फौज के खिलाफ बात करते हैं वहाँ अंदर से आवाज़ नहीं हुई। मुझे अफसोस है कि पीटीआई के अंदर से कोई आवाज़ नहीं आई, और ये बड़ा अफसोस। और फिर हम भी कंडम करते हैं और पूरी कौम कंडम कर रही है। लेकिन आपकी बात ठीक है, मुझे समझ नहीं आई खान साहब ने क्यों किया। रोज एक नया शोशा छेड़ते हैं। बार बार उन्हें कहा गया है कि आप लिख के तकरीर करें, ऐसी कोई ना कोई पंजाबी लफ्ज़ यूज़ कर सकते हैं, बोंगी मार देते हैं। तो ये बोंगी नहीं, ये तो पाकिस्तान की वहदत पे हमला है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, जैसे शफीक कह रहे हैं कि जी खान साहब को उनके दोस्त भी एडवाइस करते हैं कि आप लिखी हुई तकरीर करें। आप समझते हैं कि एक लीडर जो है वो जो भी बोल रहा होता है वो उसको ये माइलेज दिया जा सकता है कि चूंकि वो एक्सटेम्पोर बोल रहा है लिहाजा कुछ भी बोल सके, तो ऐसा मुमकिन है? देखिए, जो अल्फाज का चुनाव है ना वो बड़ी ही अहमियत है, और हमारे दीन इस्लाम में तो ये है, इसीलिए शायद कहा गया है कि खामोशी जो है उसमें सलामती है। तो इमरान खान साहब जो हैं वो बिल्कुल शफीक अमान साहब ने जो बात की है ना कि उन्होंने अपने पाँव पर खुद कुल्हाड़ी मार ली, बल्कि मैं तो इससे एक कदम आगे कहूँगा कि उन्होंने कुल्हाड़ी नहीं मारी, वो आड़े के ऊपर जाके खड़े हो गए और उन्होंने अपना खुद ही जो है ना पाँव पर आके उसके ऊपर रख के कटवा लिए। आप पाकिस्तान में कौमी वहादत की बात करें, आप पाकिस्तान को जोड़ने की बात करें, आप पाकिस्तान को आगे लेके जाने की बात करें, आप पाकिस्तान को मौशी तौर पर मुस्तहकम पाकिस्तान होने की बात करें, ना कि आप कहें कि नहीं हमने तो बदला लेना है, ना जाने कौन सा बदला लेना है। ये कौन सा बदला ले रहे हैं कुर्सी से उतारने का? ये क्या बदला लेना है कि आप अदारों को तोड़ने की बात करना शुरू कर दी है। आप कह रहे हैं कि ये हो जाएगा, अगर ये नहीं होगा तो उसके अंदर बगावत हो जाएगी। आप कहना क्या चाह रहे हैं और किसके इशारे पे कहना चाह रहे हैं? आप ट्रेंड क्या बनवा रहे हैं, किन के कहने पे ट्रेंड बनवा रहे हैं? इसके ऊपर भी देखें, अब हुकूमत को आगे आना होगा। मैंने ये प्राइम मिनिस्टर जब लास्ट वीक उन्होंने मीटिंग की थी तो हमने वहां पर मैंने खुद बात उन्हें 2-3 बार कहा कि जी ये तमाम बन रहे हैं सोशल मीडिया के ट्रेंड्स, क्यों नहीं आप लोग इसके ऊपर करते? आपने नहीं करना तो किसने करना है? ये इंतजामिया का काम है इन तमाम सूरत हाल पर अमल दरामद करना। जो ट्रेंड्स बना रहे हैं, जो सोशल मीडिया पर गलाजत फैला रहे हैं, अदारों को लड़वा रहे हैं, और इमरान खान साहब तो अब सामने खुल के आ गए। ये वही ट्रेंड चल रहे थे ना 2 माह से, परसों से जो कुछ सोशल मीडिया में हो रहा था, और जिस तरह नाम लिए, कोशिश नाम लेते भी नहीं लेकिन सबको पता क्या कहना चाह रहे हैं, और आप टैग कर रहे हैं। तो आप तो लोगों को पहले उनका जहन बना रहे हैं, फिर आप इंडोर्समेंट कर रहे हैं कि जो बातें अपने आप प्यारों से कहलवा रहे हैं उसकी इंडोर्समेंट उनके प्रोग्राम्स में जाके बात कर रहे हैं। खान साहब को चाहिए कि आप कौमी धारे में आए। आप नाराज होकर जो है ना बनी गाला चले गए, जब डेंगू आया था तब ये पहाड़ों पर तब भी चले गए। इन्हें चाहिए कि अभी इस तमाम सूरत हाल में पाकिस्तान की जो सियासी जितनी भी इकाइयाँ हैं उनके साथ बैठ के मुज़ाकरात की टेबल पर आके बात करें। अभी भी वक्त जो है ना वो कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन अगर आप नफरतें बढ़ाएंगे, आप लोगों में इश्तियाल बढ़ाएंगे तो उसका पाकिस्तान को नुकसान होगा। इन्हें क्या होना है, पाकिस्तान इंशाल्लाह चलता रहेगा, लेकिन ये पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहा है। बिल्कुल ठीक है। खालिद साहब, सोशल मीडिया के हवाले से जैसे अभी आसिम कह रहे हैं कि वहाँ पे ऐसे ट्रेंड चलाए जाते हैं जिससे इदारों को हिट किया जा सके, वह पाकिस्तान की सालमियत के हवाले से क्वेश्चंस क्रिएट किए जा सकें, तो इसका काउंटर नैरेटिव जो है वो भी तो आना चाहिए ना, और उसके लिए भी कुछ काम होना चाहिए। देखिए कि इमरान खान साहब जो हैं वो जिस कदर डेस्परेट होकर जो है वो हर रोज़ कोई नया बयान जो है वो दे देते हैं, और उनके बयानात का अब जो हदफ है वो तो मुझे हमारे जो उनके मुखालिफ सियासतदान हैं उनकी बजाय मुल्क और अदारे जो हैं अब वो बज़ाहिर जो हैं उनका हदफ जो है वो नज़र आते हैं। और अनसा मैं आपको बताऊं कि पीपल्स पार्टी और नून लीग 2 ऐसी जमातें हैं जिन्होंने सियासत के अंदर सबसे ज़्यादा कीमत अदा की है। खालिद साहब, मैं आपकी बात काट रहा हूँ। नैयर बुखारी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, आई एम सॉरी, मैं फिर आपकी तरफ आता हूँ। नैयर बुखारी साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, हम बात कर रहे हैं कल इमरान खान साहब का जो एक इंटरव्यू है जिसमें उन्होंने बहुत गैर जिम्मेदाराना बातें की हैं, और उसके जवाब में जरदारी साहब का भी जवाब आया है, और उन्होंने कहा है कि जी पाकिस्तान हमेशा कायम रहेगा, और इमरान खान जो है वो मोदी की ज़बान बोल रहे हैं। तो सर ये क्यों, ऐसा क्यों हो रहा है? इमरान खान साहब के तलखी बढ़ने के बाद अब जो गैर जिम्मेदारी के जुमले हैं वो इतने क्यों बढ़ते जा रहे हैं? अब
ایسے نظر آ رہا ہے کہ عمران خان صاحب اپنی سینسز میں آدمی جو اقتدار جانے کے بعد، اور آپ اسے دیکھیں، یہی فرق ہوتا ہے محب وطن لیڈر میں اور ایک ایسے لیڈر میں جس کو سوائے آپ کی ذات کے علاوہ کچھ اور نظر نہیں آ رہا. تو جن حالات سے پاکستان پیپلز پارٹی گزری ہے، آپ دیکھیں کہ جو سامنے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ 27 دسمبر 2007 کو ہوا اور سارے ملک میں آگ لگی ہوئی تھی، اور اس وقت بھی ایک ذمہ دارانہ کردار ادا کیا آصف علی زرداری صاحب نے، اور آج بھی زرداری صاحب نے جو گفتگو کی ہے بالکل درست انہوں نے نشاندہی کی ہے کہ یہ پچھلے کئی دنوں سے بھارت کی فورن پالیسی کو پروموٹ کر رہے ہیں کہ بھارت کی فورن پالیسی بڑی اچھی ہے، اور وہ پروموٹ کر رہے تھے آنے والے انتخابات میں مودی کو. اور 2018 میں جب یہ اقتدار میں تھے، جب انڈیا کے الیکشن آ رہے تھے، تو اس وقت بھی انہوں نے پروموٹ کیا تھا مودی کو کہ مودی اگر اقتدار میں آئے گا تو کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا. تو عمران خان صاحب جو ہے اقتدار سے محروم ہو کے اپنا دماغی توازن کھو بیٹھے ہیں. میں سمجھتا ہوں ملک کے آئین اور قانون کے مطابق ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے بخاری صاحب، یہ جو آپ نے کہا کہ ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، کیسے ہوگی کارروائی؟ کون آپ کیوں نہیں انیشیٹو لیتے؟ پیپلز پارٹی کیوں نہیں انیشیٹو لیتی اس حوالے سے؟ کیوں نہیں رجوع کرتی؟ اور یہ جو بیانات ہیں ان کے حوالے سے ایک واضح پالیسی آلریڈی موجود ہے کہ اس طرح کے یہ ملکی سالمیت کے حوالے سے بیانات جو ہیں وہ کوئی کہیں کسی بھی ملک میں افورڈ نہیں کیے جا سکتے. اس کے لیے آلریڈی پچھلی کیبنٹ میٹنگ میں ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی گئی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کمیٹی جس کو ہیڈ رانا ثناءاللہ کر رہے ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کی نمائندگی کمر زمان ظاہرہ کر رہے ہیں، تو یہ کمیٹی جو ہے ضرور اس کا کوگنیزنس دے گی اس بیان پر. ٹھیک. اچھا سر، ترکی کے دورے میں وزیر اعظم صاحب نے کل ملاقات بھی کی اور پھر 7 معاہدوں پہ دستخط بھی ہوئے. بلاول صاحب کی کچھ ایکٹیویٹیز پہ تھوڑا بتائیے کہ وہ وہاں پہ بطور وزیر خارجہ وہ کیا کر رہے ہیں، ان کی کیا وہ وہاں پہ کیا معاملات چل رہے ہیں؟ لیکن پرائم منسٹر کا وزٹ تھا ترکی کا، اور وہ اپنی ٹیم کو ساتھ لے کے کیا. چیئرمین بلاول ان سے پہلے وہاں پہنچ گئے، اور وہ جو منسٹریل لیول پہ انٹریکشن تھا ترکی کے وزیر خارجہ کے ساتھ، ان کے ساتھ وہ انٹریکشن کیا. اور آبویسلی جو آپ ایگریمنٹس ایکسیکیوٹ کرتے ہیں ان کے لیے آپ کو پہلے تو ہوم ورک کرنا پڑتا ہے، اور وہ بڑے احسن طریقے سے اس کو ہوم ورک کو چیئرمین بلاول نے بطور فورن منسٹر بالکل ٹھیک سر، اور 2 دنوں میں آپ کے ایگریمنٹ ایکسیکیوٹ ہو گئے. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. تھینک یو سر، تھینک یو. نیر بخاری صاحب بات کر رہے تھے، خالد صاحب آپ بات کیجیے گا پھر میں ہم اگلے بات سوال کر پہ رہے جاتا تھے ہوں. کہ پاکستان کی سیاست میں سب سے زیادہ قیمت جو ادا کی ہے وہ تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے کی ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کی جو منتخب حکومت تھی کس طرح ختم ہوئی. پھر محترمہ بے نظیر بھٹو کی جو حکومت ہے وہ 2 بار ختم کی گئی. نواز شریف صاحب کی وزارت عظمیٰ کو 3 بار ختم کیا. عمران خان صاحب کی حکومت تو آئین اور قانون کے تحت جمہوری انداز سے جو طریقہ کار ہے اس کے تحت جو ہے وہ ان کی وزارت عظمیٰ جو ہے وہ ختم ہوئی ہے. لیکن ان کا اتنا غصہ کیوں ہے؟ پھر وہ اپنے انٹرویو میں یہ بھی کہتے ہیں کہ ملک جو ہے وہ دیوالیہ ہو جائے گا. بھائی ان کو سوچنا چاہیے کہ ملک کو اقتصادی طور پر، معاشی طور پر جہاں اس صورتحال سے ملک گزر ہے اس کو پنچا کر کون گیا ہے وہاں پر تو آپ کی وجہ سے، آپ کے فیصلوں کی وجہ سے آپ نے اپنی حکومت کے آخری دنوں میں جب آپ کو پتہ چل گیا تھا کہ میری حکومت جانے والی ہے تو آپ نے ایسے جو ہیں وہ معاشی فیصلے کیے کہ جن سے آج جو نئی حکومت ہے وہ برودی سرنگیں جو آپ بچھا کر گئے تھے جو پھٹنا شروع ہو رہی تھی ان کو جو ہے وہ حکومت ختم کر رہی ہے. اور ان اقدامات کی وجہ سے آج معاشی حالات ہیں. یہ حکومت تو ملک کو معاشی طور پر بچانے کی بالکل کوشش ٹھیک ہے، کر رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے. کل فواد چوہدری صاحب لاہور میں تھے اور انہوں نے یہ کہا کہ جی اگر انتخابات کی تاریخ دے دی جائے تو پی ٹی آئی قومی اسمبلی میں واپس آ سکتی ہے. یعنی ایک دروازہ جو ہے وہ تو کھلا ہے اور انڈیا یہ آیا ہے کہ اگر کوئی تھوڑی سی وہ ہو تو واپسی ہو سکتی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے اندر ایک ایسا گروپ موجود ہے، طبقہ موجود ہے جو یہ چاہتا ہے کہ یہ جو سیاسی جو جمہوری عمل ہے اس کا حصہ بن کے ہی اپنی جدوجہد کی جائے؟ بالکل. کل جو ہے ایکسپریس کے میاں اسد نے بھی شاہ محمود قریشی کے حوالے سے خبر دی کہ انہوں نے پنجاب کے ایم پی سے پارلیمنٹ پارٹی سے میٹنگ کی
اور انہوں نے بھی یہی کہا کہ آپ اسمبلی میں واپس جائیں. اب فواد چودھری ظاہر ہے وہ وزیر سابقہ اطلاع رہے ہیں اور ان کی پی ٹی آئی کی کور کمیٹی میں ہیں. انہوں نے بھی یہی کہا کہ ہم اسمبلی میں آنے کو تیار ہیں بشرطے کہ آپ الیکشن کی ڈیٹ دے دیں. تو میں تو حکومت سے یہی کہوں گا کہ اگست 2023 کی کوئی ڈیٹ دے دیں. انہوں نے ڈیٹ مانگی ہے نا, یہ نہیں کہا کہ فلاں تاریخ فلاں سال الیکشن کرائیں. تو بہتر ہے ان کو الفاظ کا پاس کرتے ہوئے 2023 کی کوئی الیکشن کی ڈیٹ دے دیں تو وہ اسمبلی میں آ جائیں اور سارے معاملات جو ہیں وہ اپنا دوبارہ دیکھ لیں. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ابھی تک جتنے بل ہوئے ان کی ابھی وہ فائنل نہیں ہوئے, ابھی صدر کو بھیجے نہیں گئے. تو اگر میرا خیال ہے ان کا نا یہ برف پگھل رہی ہے, وہ یہ چاہ رہے ہیں, لیکن فیصلہ کرنا ہے عمران خان صاحب نے. ساری جو پی ٹی آئی ایک طرف ہے جو مل رہی ہے کہ میجارٹی جو 5 پیاروں کے علاوہ نا ہر جماعت میں 5 پیارے ہوتے ہیں جو اس کے نا حکومت کی جڑوں میں بیٹھتے ہیں. باقی پوری جو پارٹی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ آپ واپس اسمبلی میں آئیں. آپ شاہ محمود قریشی کو بھی یہ خیال ہے, کل کی پنجاب پارلیمنٹری پارٹی کی بھی یہی میٹنگ ہے اور اب فواد صاحب یہی کہہ رہے ہیں. تو بہتر ہے آپ آئیں پارلیمنٹ میں, وہاں معاملات طے کریں جو آپ کی گریونسز ہیں. پارلیمنٹ جو بیسٹ فورم ہے, یعنی پارلیمنٹ سے بڑا فورم کوئی نہیں. صحیح ہے, بالکل ٹھیک ہے. بجائے عدلیہ کی پیچھے چھپ رہے ہیں. عدلیہ نے بھی کہہ دیا, آپ کا اگلا ٹاپک بھی ہے, اس سے بعد میں بات کریں گے کہ اگر احتجاج کی سیاست جو ہے وہ حکومت وقت سے مشروط ہے. ظاہر امن و امان کا مسئلہ حکومت وقت میں طے کرنا ہے نا. اگر آپ یہ تو نہیں کوئی بنانا ریپبلک تو نہیں کہ جو آئے اٹھ کے آ جائے اور اپنا یہ احتجاج کا پورا ملک بند کر دے. میرے خیال میں حکومت کو اس پہ جو یہ آفر یا جو بھی کہہ رہے ہیں انہوں نے رکھا ہے, اس کو سوچنا چاہیے اور الیکشن کی ڈیٹ دے دیں. اگست 2023 کی کوئی بھی ڈیٹ دے دیں تاکہ ان کو بھی ہو جائے کہ ڈیٹ دے دی اور وہ اسمبلی میں آ جائیں. بالکل ٹھیک ہے. اب پی ٹی آئی میں کوئی ہے گروپنگ اس حوالے سے کہ ایک بڑا گروپ چاہتا ہے کہ پارلیمنٹ میں آیا جائے اور جمہوری عمل کا حصہ بنا جائے؟ بالکل ایسے ہے اور ہو بھی رہا ہے کہ کافی بڑی ایک تعداد ہے جو یہی چاہ رہی ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر ہی آ جائے. اور لیکن شاید وہ اتنے باثر نہیں ہے. کل بلکہ وہ سمان نیوز کے ایک بڑے تیکھے سوال کرتے ہیں محسن بلاد, انہوں نے سابق وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کو کوٹ کر کے انہوں نے شاید انہوں نے ان سے بات کی ہوگی, کہا کہ عثمان بزدار صاحب نے تو عمران خان صاحب کو کہہ دیا ہے کہ آپ ضمنی انتخابات کے لیے مجھے ڈیوٹی دیں اور وہ تمام جو ضمنی انتخاب 20 پنجاب کے حلقوں میں ہو رہے ہیں وہ اسے دیکھیں گے. تو دیکھیں ایک طرف تو اب ضمنی انتخاب کی طرف جا رہے ہیں کہ آپ پارلیمانی سسٹم میں تو رہیں گے, اگر آپ انتخاب بھی لڑتے ہیں, لڑ کے آپ نے استعفے تو نہیں دینے, آپ تو اسمبلی میں آنے کے لیے کر رہے ہیں. آپ کا نیریٹو تو اسی وقت ختم ہو جائے گا جب آپ ضمنی انتخاب لڑنے جائیں گے کہ آپ تو اس سسٹم کا پھر حصہ بن رہے ہیں. تو آپ کیوں ایسے کام کر رہے ہیں جو ہے قومی اسمبلی کے اندر کہ آپ استعفے دے کے بیٹھے ہوئے. آپ پنجاب کی اسمبلی میں تو آنے کے لیے تیار ہیں, کے پی کے میں آپ تیار ہیں, دیگر آپ سندھ اور بلوچستان میں تیار ہیں, تو کیا صرف آپ کو قومی اسمبلی ہی رہ گئی کہ وہاں پر ہی ایک حکومت علیحدہ سے آئی ہے؟ تو ایشو یہ ہے کہ شاید عمران خان صاحب کے لیے جو میں اپنا پرسنل میرا ایک ہے کہ میں تو یہی سمجھتا ہوں ان کے لیے ایک ہی راستہ ہے اور وہ یہ راستہ ہے کہ وہ قومی اسمبلی کے اندر آئیں. میں اس ایک ان کی سمجھتا ہوں کہ انہوں نے پچھلے 8-10 دن کے اندر ایک بڑا اچھا ان کا اقدام تھا, کم از کم جو 6 دن کی انہوں نے اپنی ڈیڈ لائن دی تھی نا, خود اس سے پیچھے ہو گئے اور وہ اچھا ہے پاکستان کے مفاد میں. اسی طرح ہونا چاہیے. اب انہیں تھوڑا سا کوئی بات نہیں یو ٹرن ہو جائے, لیکن انہیں پارلیمنٹ کے اندر جانا چاہیے. پارلیمنٹ کے اندر جا کر یہ جو سی مرضی ڈیڑھ لیں. دیکھیں آپ اگر کہتے ہیں جی انتخابات سے مشروط کرنا ہے, انتخابات آپ 22 میں کرائیں 23 میں کرائیں, انتخابات ہو کے ہی رہنے ہیں, لیکن اس سے پہلے جو قانون سازی ہونی ہے, عمران خان صاحب جب تک اس کے اندر نہیں ہوں گے, ان کی جماعت اندر نہیں ہوگی, تو وہ معاملہ جو ہے نا وہ پھر جو کہ تو ہی رہیں گے. پھر اگر اگلا بھی الیکشن ہو جاتا ہے, اگر یہ تمام اصلاحات کرا لیتے ہیں, انتخابات یہ حکومت کروانے جاتی ہے, عمران خان تو کہیں گے لو جی میری مرضی کے نہیں ہوئے, یہ تو انہوں نے اصلاحات کرا لی, میں اس میں شامل نہیں تھا. تو یہ میں نہ مانوں والا جو بچہ ہے نا وہ بھی بچہ روتے رہے گا. بالکل ٹھیک ہے. استعفوں کے حوالے سے بھی پی ٹی آئی میں اختلافات کی خبریں ہیں اور ایک اکثریت ہے جو یہ کہتی ہے کہ استعفے نہیں دینے چاہیے. رانا صاحب دیکھیے کہ عمران خان صاحب 2015 کی طرح آج جو ہے وہ استعفوں کے معاملے پر یو ٹرن لینے کی جو ہے وہ تیاری کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اور اس میں جو ڈیڈ لائن تھی 6 روز کی وہ تو گزر چکی ہے, اور اس کے بعد اب سپریم کورٹ میں جانے کا دراصل آج جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ اس سے بھی جو ہے وہ کوئی فیصلہ کرنے کے لیے عمران خان صاحب کچھ ٹائم گین کرنا چاہتے ہیں, کوئی چاہتے ہیں کہ انہیں کوئی موقع مل جائے آگے چل کر تاکہ وہ کوئی فیصلہ کر سکے. پارلیمانی پارٹی کے اندر ایک بڑا شدید دباؤ ہے کہ ہمیں استعفوں کی بجائے ہمیں پارلیمنٹ کے اندر جانا چاہیے. اور اس حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ پہلے ہی ایک تو 20 ارکان تو ویسے منحرف ارکان تھے,
اس کے بعد بھی 10 ارکان شفیق صاحب ایسے ہیں جنہوں نے استعفے جو ہیں وہ دیے ہی نہیں اپنے، استعفوں کو اون ہی نہیں کیا تھا، اور جن لوگوں کے استعفے جو ہیں وہ جمع کروائے گئے ہیں وہ بھی استعفوں کی تصدیق کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اسی لیے عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ہم نے الگ الگ استعفوں کی تصدیق کے لیے نہیں جانا، اور اس حوالے سے جو شیڈول دیا ہے اسپیکر قومی اسمبلی میں اس کے مطابق نہیں چلیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب اسمبلی کے اندر بھی پارلیمانی پارٹی کے اندر ایک بڑا پریشر ہے، اور سب سے بڑا پریشر جو ہے وہ تو اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی صاحب کا ہے. ان کا ایجنڈا اور عمران خان صاحب کا ایجنڈا جو ہے استعفوں کے حوالے سے بالکل جو ہے وہ متضاد ہے. ایک بریک لے رہے ہیں جی، بریک کے بعد آگے بات کریں گے پی ٹی آئی کے حوالے سے جو جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا اختلافی نوٹ ہے اس پہ گفتگو کریں گے. لیکن جاتے ہوئے یہ کہ لیڈر جو ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا ہے جو قوم کو فرسٹریٹ کرے یا تقسیم کرے. لیڈر وہ ہوتا ہے جو سب کو یکجا کرے. اچھی شبھ میٹھی میٹھی باتیں کرنی چاہیے، اور ایسی باتیں کرنی چاہیے جس سے لوگوں کے اندر جینے کا حوصلہ پیدا ہو. ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے جس سے مایوسی بڑھے. اور لیڈر وہی ہوتا ہے کہ جو اپنے ذاتی اختلاف کی بنا پر قوم کے جو اسٹیکس ہیں ان کو حد تنقید نہ کرے. اور پھر یہ کہ آپ کے اندر اگر پیشنس نہیں ہے تو پھر آپ میں کیا ہے. ماضی کے اندر بھی بہت کچھ ہوا ہے، لیکن ماضی کے اندر لیڈروں نے یا اس وقت کے متاثرین نے یہ ثابت کیا کہ قومی مفاد جو ہوتا ہے وہ سب چیزوں سے اہم ہوتا ہے. بریک لے رہے ہیں، بریک کے بعد آتے ہیں. پاک ترک لاسوال دوستی صدیوں پر محیط، وقت کے ساتھ ساتھ تصویراتی شراکت داری میں ڈھلتے سفارتی، معاشی اور ثقافتی تعلقات. وزیر اعظم پاکستان کا دورہ ترکی. ویلکم بیک. اور ہم اب بات کریں گے کل رات سپریم کورٹ نے تحریک انصاف کے کارکنوں کی گرفتاریوں اور راستوں کی بندش کے حوالے سے اسلام آباد بار کی درخواست نپٹاتے ہوئے جو تحریری فیصلہ جاری کیا ہے اس میں ویسے تو بہت سارے نکات ہیں جن پہ بات ہو سکتی ہے، لیکن دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک، سپریم کورٹ نے کہا کہ حقائق کی بنیاد پر تصدیق کی ضرورت ہے کہ کیا عدالت کو دی گئی یقین دہانیوں کو خلاف ورزی کی گئی یا نہیں کی گئی. اور انہوں نے آئی جی سے 7 سوال بھی کیے ہیں جن کے جواب آنے کے بعد صورتحال واضح ہوگی. اب یہ 7 سوالوں کے جو جواب ہیں یہ سپریم کورٹ کو ایک بہتر فیصلے کی جانب لے کے جائے گی. ان کے وہ سوالات بڑے امپورٹنٹ ہیں، آنے والے دنوں میں ان سوالات کے اوپر بات کریں گے. لیکن کل کے جو فیصلہ تھا اس میں جناب جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا اختلافی نوٹ تھا شفیق صاحب، اور انہوں نے کہا کہ انہوں نے تو یہاں تک اپنے فیصلے میں کہا کہ عمران خان کے خلاف توہین عدالت کا نوٹس جاری ہونا چاہیے. دیکھیں، اس میں جو سب سے خوبصورت بات ہے نا، انہوں نے کہا ہے کہ لانگ مارچ جو پی ٹی آئی کا ہے وہ حکومتی اجازت سے مشروط ہے، کیونکہ سارے انتظامات حکومت نے کرنے ہوتے ہیں، لا اینڈ آرڈر کے. باقی اس میں کوئی دوسرے ایلیمنٹ بھی آ سکتے ہیں جو سیبوٹاج کرنا چاہیں، اور یہ انہوں نے کلیئر لائن دے دی ہے. اور یہ جو لائن ہے نا، یہ تمام جو پروٹیسٹ ہوتے ہیں یہ انہوں نے ایک مشروط کر دیا. پورے دیکھیں یورپ امریکہ میں ہے، آپ کو یہ پروٹیسٹ کرتے ہو تو آپ گورنمنٹ کو لکھتے ہو، آپ کو باقاعدہ اجازت ملتی ہے اور پھر آپ کرتے ہو. بالکل ٹھیک. اور یہ سپریم کورٹ کی رولنگ آ گئی، اس میں میرے خیال حکومت کو چاہیے کہ اس میں آئندہ ان کا موقع مل گیا قانون سازی بھی کرے کہ جو پروٹیسٹ ہوگا وہ ود دا پرمیشن آف اپنا اس کے حکومت ہوگا. یہ پرمیشن وہ نہیں ہے کہ آپ کی ذاتی اظہار رائے پر لوگ شروع ہو جائیں گے، اس پہ قدغن
اور احتجاج اور سیاست پہ قدغن ہے، یہ انتظامات کے حوالے سے ہے، کیونکہ اگر خدا نہ خاصہ اللہ نہ کرے ہمارا ملک مکمل نہیں ہو سکتا کسی اور بڑے حادثے کا، بے نظیر شہید کے بعد دوسرے ہمارے جو لیڈران ہیں جو اس میں اپنا شہید ہوئے ہیں، اور یہ اب اس کو میں یہ کہوں گا کہ حکومت اس پہ قانون سازی باقاعدہ کرے کہ جو بھی پروٹیسٹ ہوگا وہ کنڈیشنڈ ہوگا ود دا اپروول آف گورنمنٹ، اور یہ سپریم کورٹ کی یہ جو اپنا فیصلہ ہے اس سے ہیلپ کرے گا۔ باقی میں تو یہ کہتا ہوں کہ اختلافی نوٹ جو انہوں نے دیا یا افریدی صاحب نے، میرا خیال ہے یہ پورے بینچ کا فیصلہ ہونا چاہیے تھا۔ آپ کو ایک بندے آپ نے ڈھیل دی، آپ نے موقع دیا کہ آپ آئیں یہاں پروٹیسٹ کریں اور ڈی چوک پہ نہ آئیں، لیکن وہ کنٹینر پہ اعلان ہو رہا ہے ہم ڈی چوک جائیں گے۔ بہرحال جوڈیشری کا معاملہ ہے، اس پہ زیادہ بحث نہیں کر سکتے۔ ہماری میری تجویز ہے ٹھیک ہے بھائی، اس کو نا بجائے اس کو کوئی ایک ممبر کرتا بلینکٹ فیصلہ آتا تو بہتر رہتا کہ آئندہ جو ہے وہ خلاف ورزی نہ ہوتی۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا، جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے جو اپنے فیصلے میں لکھا ہے، عاصم، انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کارکنوں کو ڈی چوک پہنچنے کی ہدایت کر کے بعد نظر حکم عدولی کی جو سپریم کورٹ کا حکم تھا۔ بالکل بالکل اسی طرح ہے، اور خاص طور پہ دیکھیں اس وقت جس طرح ہم جو 7 نکات کہا ہے کہ اس کے اوپر 7 سوالات اٹھائے ہیں اور اس کی ایک ہفتے کے اندر اس کی رپورٹ مانگی ہے کہ آپ ایک ہفتے میں اس کی رپورٹ دیں، اور اس رپورٹ کے اوپر ہی سب کچھ ہوگا۔ لیکن جیسے کہ اختلافی نوٹ میں فاضل جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب نے سوالات بھی اٹھائے، اور انہوں نے کہا کہ وہ تو یہی سمجھتے ہیں کہ عمران خان نے جو بیان دیا ڈی چوک پہ جانے کا، وہ سرہن جو ہے سپریم کورٹ کے حکم کی احکامات کی توہین ہے، اور اس پہ باز پرس ان سے ہونی چاہیے، اور جو ان کے خلاف جو بھی مواد ہے، جو انہوں نے باتیں کی، لوگوں کو اکسایا اور جو چیزیں کی، وہ تمام چیزوں نے لکھی۔ دیکھیں اختلافی نوٹ اور اس ایک ایکسریتی فیصلے کے اندر لکھنا ایک بڑی جرت کی بات ہے، اور انہوں نے جس طرح چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ کیا، اور لوگ یہ شاید لوگوں کی کنسپشن، ہر بندہ یہی سمجھ رہا تھا کہ سپریم کورٹ یہاں پر اب توہین عدالت کا شاید عمران خان صاحب کو نوٹس دے، کیونکہ جو معاملہ جس طرح کہا گیا کہ ڈی چوک پہ ہی جانا ہے، جبکہ سپریم کورٹ کی طرف سے باقاعدہ طور پر کہہ دیا گیا تھا کہ انہیں جگہ الاٹ کر دی گئی تھی کہ آپ یہاں پر کریں۔ تو اس تمام صورتحال کے اندر ابھی جو چل رہی ہے، میرا خیال ہے کہ جو 7 روز کے بعد جو رپورٹ آئے گی نا، وہ بڑی اہمیت کی حامل ہوگی۔ بالکل ٹھیک ہے۔ آئی ایم ایف نے خالد صاحب کہا ہے کہ جو 2019 کا پروگرام کے تحت قرض تھا وہ جلد بحال ہو جائے گا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت نے جو اقدامات کیے ہیں معاشی، اس سے آئی ایم ایف کہ وہ ساری چیزیں ڈیمانڈ جو ہیں ہم قریب پہنچ گئے اور یہ پروگرام بحال ہو سکتا ہے؟ رانا صاحب دیکھیے کہ آئی ایم ایف کا جو اعلامیہ آیا ہے، اس میں جو حکومت کی طرف سے، اتحادی حکومت کی طرف سے پچھلے دنوں جو معاشی فیصلے کیے گئے ہیں، سخت فیصلے کیے گئے ہیں، ان کو جو ہے وہ خوش آئند قرار دیا گیا ہے، اور اس میں واضح جو طور پر اشارہ دیا گیا ہے کہ آئی ایم ایف جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ اپنے معاملات جو ہیں ان کو حتمی شکل دینے پر تیار ہے، آمادہ ہے، اور لگتا ہے کہ جس طرح ایکشنز جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں، اس کے نتیجے میں آنے والے دنوں میں جو پاکستان کا آئی ایم ایف کا پروگرام ہے وہ بحال ہوگا، کیونکہ زیادہ تر دیکھیے اصل میں جو پٹرول کی سبسڈی کا معاملہ تھا جو پچھلی حکومت طے کر گئی تھی آئی ایم ایف کے ساتھ، اور پھر بعد میں انحراف کیا گیا، اس پر تو عمل درآمد ہو چکا ہے، اور اس کے ساتھ جو نیا بجٹ ہے اس میں ایک شرط جو تھی وہ جو ٹیکسیشن ہے ہماری اس کو بڑھانے کے حوالے سے بھی تھی، اس میں بھی 1155 ارب روپے کا جو ہے وہ نیا جو ٹیکسیشن ہے اس کا دائرہ کار وسیع کیا جا رہا ہے، اس کو بڑھایا جا رہا ہے۔ تو اس طرح زیادہ تر جو معاملات ہیں، شرائط تھی آئی ایم ایف کی، وہ آلریڈی ہی جو ہے وہ پوری ہو چکی ہیں۔ اب میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جو آئی ایم ایف کا پروگرام ہے اس کی بحالی کی راہ میں بظاہر کوئی رکاوٹ نظر نہیں آتی۔ شہزاد صاحب، دی نیوز میں کاملہ حیات کا کالم ہے پاکستان اینڈ دی فیوچر۔ آج ہم ساری سیاست پہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے آپ نے دیکھا ہے کالم، تو کیا وہ کہنا چاہ رہی ہیں؟ شفیق صاحب، یہ جو کالم ہے نا، میں تو سجیسٹ کروں گا کہ یہ جو ہمارے جتنے طلباء ہیں نا ان کو بھی پڑھایا جائے۔ اس کالم میں کامرہ صاحبہ نے اتنے بڑے عمیق انداز میں پاکستان کے جو مسائل ہیں نا سارے، ان کو بڑے اچھے انداز میں انڈیکیٹ کیا۔ مثال کے طور پہ پانی کے انہوں نے کہا کہ جو پانی کی قلت ہے، اس پہ ہم نے اب تک کیا کیا ہے، کیا کوئی ہم نے اس پہ پروگرام دیا؟ عاصم صاحب، آپ حیران ہو جاؤ گے، 10 ٹریلین گیلن پانی سالانہ ہم ضائع کرتے ہیں۔ 10 ٹریلین گیلن، یہ چھوٹی نہیں ہے شفیق، 30 ملین ایکڑ فٹ کا پانی ہم استعمال ہی نہیں کر پاتے، وہ ضائع ہو جاتا ہے۔
फिर उसके बाद आप ये देखें कि जो मीठा पानी पीने वाला है, हम उससे गाड़ियां भी धो रहे होते हैं, सड़कें भी धो रहे होते हैं, तो हमें इस पे तवज्जो देनी चाहिए। फिर उन्होंने खुराक की कमी का कहा है, उन्होंने कहा कि हमारे 50% बच्चे जो है ना स्टैंडर्ड ग्रोथ का शिकार हैं, यानी उन्हें वो खुराक नहीं मिल रही जिसकी ज़रूरत है। बलूचिस्तान के मसाइल, हमारे इंपोर्ट एक्सपोर्ट के मसाइल, फिर ये कि हमारे सियासी मसाइल, बलूचिस्तान को कौमी धारे में लाने के मसाइल, तो इन सारी चीज़ों में जो असल चीज़ है ना वो ये है कि इत्तेहाद की ज़रूरत है और खुदारा हमें इस तरफ तवज्जो देनी होगी। अदरवाइज़ 2040 में खाकम बदन मेरे मुंह में खाक ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के अंदर कहत पड़ सकता है, पानी वो क्या कहते हैं, खुश्क साली का हम शिकार हो सकते हैं। तो अभी भी वक्त है कि हमें थोड़ा सा इस पे तवज्जो देनी चाहिए। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, मैं 2 छोटे छोटे कमेंट जानूँ। रोज़ना पाकिस्तान का इदारिया मुफाहमत का रास्ता अपनाए, ऑलरेडी हम इसके ऊपर बात कर रहे हैं कि मुफाहमत का रास्ता अपनाना चाहिए। शफीक साहब कुछ सजेस्ट करें कि हमें किस तरह आगे बढ़ना चाहिए इस पाकिस्तान मेरा ख्याल है कि देखें पीटीआई के जो मेजॉरिटी जो लोग हैं, कोर कमेटी हो गई या उनकी पार्लियामानी पार्टी हो गई, वो इस हक में कि मुफाहमत हो। और हम पहले बात कर चुके हैं, शाह महमूद कुरैशी साहब और फवाद चौधरी साहब भी ये कह चुके हैं कि हम आने को तैयार हैं पार्लियामेंट वगैरह में, अपना इलेक्शन की डेट दी जाए। तो मेरा ख्याल है हुकूमत को भी हाथ आगे बढ़ाना चाहिए और उनको पार्लियामेंट में लाना चाहिए, और बजाय इसके एक दूसरे के खिलाफ सफारा हों, कोई मुफाहमती याददाश्त पे आएँ, उस पर करें ताकि मुल्क और कौम आगे बढ़ सके और जो एक क्यास है वो ख़त्म हो। आसिम देखिए, मैं थोड़ा समझूंगा कि शायद अगर वो पार्लियामेंट में नहीं आ रहे तो हुकूमत के, क्योंकि इस वक्त तमाम चीज़ें हुकूमत के ऊपर और उनके ऊपर अपोजिशन का जो भी है उन्हें साथ लेके चलना भी हुकूमत की ही जिम्मेदारी है। मेरा अपना ये ख्याल है कि अगर एक वसीतर पाकिस्तान के मुफाद में एक ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस तलब की जाए और कम अज़ कम उन्हें एक ऐसा फोरम प्रोवाइड किया जाए कि वो उन्हें भी दरमियानी रास्ता पीटीआई को मिले, तो शायद पीटीआई भी उसके अंदर आने के लिए तैयार है। और वहाँ पर बैठकर आप जो इंतखाबी इस्लाहात हैं, दीगर नैब की इस्लाहात हैं, ईवीएम का जो मामला है, इसके अलावा जो इंतखाबात की जो डेट है, एक मिलकर कंसेंसस के साथ उस डेट के ऊपर आप जो है फैसला कर सकते हैं। तो मेरी अपनी राय ये है कि अगर इसमें लार्जर पाकिस्तान के इंटरेस्ट में अगर आप एक एपीसी बुलाते हैं तो शायद पीटीआई भी उसमें खालिद साहब मुफाहमत के लिए इक़दाम की ज़रूरत है और कौम को ज़रूरत भी है कि मुफाहमत का रास्ता अपनाए। देखिए राणा साहब, इमरान खान साहब का जो लॉन्ग मार्च है उसकी नाकामी के बाद जो है बज़ाहिर उनके रवैये में हमें कुछ लचक जो है वो नज़र आती है। और इसी तरह वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब भी पार्लियामेंट के फ्लोर पर कह चुके हैं कि अगर उन्हें डिक्टेट ना करने की बात की जाए तो वो भी बातचीत के लिए जो हैं वो तैयार हैं। तो मैं समझता हूँ कि आगे चलकर मुझे लगता है कि इस हवाले से जो है कुछ पेशरफ ज़रूर होगी। बिल्कुल ठीक। आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है जी, कल इंशाल्लाह मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा और जहाँ तक सियासतदानों की बात है उन पे तो हम करते हैं, हमें बतौर कौम भी तो फैसला करना है कि हमने मुफाहमत से आगे बढ़ना है। लोगों को जीने का हक दें, आगे बढ़ने का हक दें, आपको भी मिल जाएगा। कल मुलाकात होगी इंशाल्लाह।